نظام نماز قائم کریں، نظام زکات قائم کریں، دین کو نافذ کریں، دین کی حدود کو نافذ کریں۔ تو شکر یہ تھا کہ پاکستان بنتے ہی اگلے دن نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آ جاتا۔ افسوس یہ ہے اگلے دن بھی نہ آیا، اگلے سال بھی نہ آیا۔ 70 سال گزر گئے ناشکری کے اندر۔ تو پھر کیا ہوا؟ آ گئی دہشت گردی، آ گئی بدامنی، آ گیا خوف، آ گیا ہراس، آ گئی ہر کی طرف سے بھوک، آ گئے ورلڈ بینک کے قرضے۔ تو آج تم اگر پوچھو کہ پاکستان کے مسئلے کا حل تمہیں کوئی امریکی سکالر بتائے، تمہیں کوئی برطانوی سکالر بتائے، تمہیں کوئی آکسفورڈ اور کیمبرج کا پڑھا ہوا بتائے، نہیں۔ وہ پاکستان کے لیے خود بیماری ہے، وہ پاکستان کی بیماری کا علاج نہیں ہے۔ یہ نعرہ ہے دور ہٹو سے دشمن ملت، پاکستان ہمارا ہے۔ ہم ہیں اہل سنت، ہم نے پاکستان بنایا تھا، ہم نے ہی انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا۔ ہم ہیں اہل سنت، ہم نے پاکستان بنایا تھا، ہم نے ہی انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا۔ ہم نے ہی وہ پرچم تھاما جس پر چاند ستارہ ہے، دور ہٹو ہے دشمن ملت، حسنات کو یاد کرو، بنارس کانفرنس کی قدروں قیمت کا احساس کرو، نئی